نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد باب نمبر ایک کیف کانا بدء الوحی کہ وحی کا آغاز کیسے ہوا حدیث نمبر ایک حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تمام کاموں اور تمام عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور ہر آدمی کو اس کی نیت ہی کے مطابق پھل ملے گا جس شخص نے دنیا کمانے کے لیے یا کسی عورت سے شادی رچانے کے لیے ہجرت کی اس کو ہجرت کا ثواب ملے گا نہیں نا تو اس کی ہجرت اسی کام کے لیے ہوگی یعنی یا دنیا کما لے گا یا نکاح رچا لے گا جس کے لیے اس نے ہجرت کی ہوگی یہ حدیث ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ جتنی بھی حدیث کی کتابیں ہیں بہت سی حدیث کی کتابوں کو جب آپ مطالعہ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ حدیث اتنی اہمیت کی حامل ہے کہ بہت سی حدیث کی کتابوں کے آغاز میں شروع میں اس حدیث کو رکھا جاتا ہے کتنی اہمیت ہے اس حدیث کی امام شافعی اور امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ یہ دین کا تہائی علم ہے one third of علم of اسلام and of دین اس حدیث پر مشتمل ہے ایک تہائی دین کا علم کیوں دین ایک ضابطہ حیات کا نام ہے ان الدین عند اللہ الاسلام دین کا مطلب ایک ضابطہ حیات ہے code of life acceptable code of life اللہ کے ہاں جو کوڈ آف لائف ایکسیپٹیبل ہے قیامت میں وہ اسلام ہی ہے ان الدین عند اللہ الاسلام اس کوڈ آف لائف کی ایکسیپٹنس کے لیے آگے بھی جا کے میں آپ کو بتاتی ہوں تین چیزیں ضروری ہوں گی ایمان قرآن و حدیث کے مطابق عمل اور اس میں صحیح نیت سو دس از ون تھرڈ آف دین تین چیزیں ہیں دین میں ایمان کا ہونا عمل کا قرآن و حدیث کے مطابق ہونا اور تیسرا اس عمل میں نیت کا درست ہونا پھر اس کے عمل قبول ہوں گے پھر وہ ضابطہ حیات اللہ کے ہاں قابل قبول ایکسیپٹیبل ہوگا نجات کے لیے تو ون تھرڈ آف ریلیجن ون تھرڈ آف علم دین امام احمد اور امام شافعی کے نزدیک اس حدیث میں ہے اسی طرح امام شافعی اس کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ اس حدیث سے فقہ کے 70 باب واضح ہوتے ہیں 70 چیپٹرز آف فقہ اسی حدیث سے واضح ہو جائیں گے اور بھی کچھ حدیث کی شرح بیان کرنے والے کچھ علماء دین اسے ایک تہائی دین کہتے ہیں ابو داؤد نے اسے نصف فقہ کہا ہے half of فقہ انما الاعمال بالنیات اسی لئے اگر ہم دیکھیں تو سلف صالحین علماء حدیث لکھنے والے اس کو اپنی حدیث کی کتابوں میں سب سے پہلے لکھتے ہیں امام بخاری نے بھی لکھا مشکات اربعین بہت سی حدیث کی کتب میں آپ پہ دیکھیں گے یہ سب سے پہلی حدیث کی کتاب ہوگی اس میں یہی ہوگا عبد الرحمن بن مہدی وہ اپنی رائے لکھتے ہیں کہ لو صنفت کتابا فی الابواب لجعلت حدیث عمر بن خطاب فی العمل بالنیات فی کل باب کہ اگر میں ایک حدیث کی کتاب لکھتا اور اس میں میں مختلف باب لکھتا تو میں ہر باب کے شروع میں
اس حدیث کو ڈال دیتا ہوں کیونکہ ہر کام کے لیے کیا چیز ضروری ہوتی ہے نیت ضروری ہوتی ہے یحییٰ بن ابی قصیر نیت کے حوالے سے تاکید فرماتے ہیں تعلم النیت تم نیت درست کرنے کی تعلیم دو تعلم النیت فإنها أبلغ من العمل کہ نیت ہی اصل عمل کی درستگی کو پہنچاتی ہے لوگوں کو اپنی نیت درست کرنے کی تعلیم دو تربیت دو کیونکہ یہی عمل کو ٹھکانے میں پہنچائے گی اگر نیت درست نہیں ہوگی تو عمل قبول نہیں ہوگا نیت کا مطلب کیا ہے نیت کا مطلب ہے ارادہ آگے چلنے سے پہلے میرا خیال ہے یہ کلیئر کر لیجئے نیت بسیکلی دل کی حالت ہے دل کی حالت ہے نیت دل میں جو ارادہ ہے جو قصد ہے جو خواہش ہے جو آرزو ہے جو تمنا ہے جو پلاننگ ہے کسی عمل کے پیچھے وہ نیت ہے لیکن دل کی نیت کی تکمیل اس کی تصدیق اور اس کی کمپلیشن کال و فعل سے ہوتی ہے میں پھر دہرا رہی ہوں نیت دل کی حالت ہے لیکن اس کی تکمیل اور اس کی کمپلیشن قول و عمل کے ساتھ ہوتی ہے قول و فعل کے ساتھ ہوتی ہے یہ جو حدیث کہہ رہی ہے کہ نیتوں پر عمل کا دار و مدار ہے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اس کا کیا مطلب دار و مدار نیتوں پر ہے مطلب یہ ہے کہ ایک عمل کی قبولیت کا دار و مدار ایک عمل کا اللہ کے ہاں قبول ہونے کا دار و مدار اور اس کی ڈیپینڈنس اس کے پیچھے متحرک نیت کے لیے کرنے والے نے اس کو کس قصد کس نیت کس غرض کس مقصد کے کیا تھا یہ اس کی قبولیت کی ڈیپینڈنس اس پر ہے آپ کو پتا ہے کہ کچھ عمل اللہ کے ہاں قبول ہوں گے اور کچھ عمل اللہ قبول نہیں فرمائے گا ہم دعا کرتے ہیں نا میں قرآن سکھاتا ہے حدیث سکھاتی ہے کیسا عمل عملا متقبلا نیک عمل بھی کرنے ہیں اور عمل کی قبولیت کی فکر بھی کرنی ہے اور عمل کی قبولیت کی دعائیں بھی کرنی ضروری ہیں نا کہ سارے عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتے اللہ قرآن میں خود فرماتا ہے کہ شرک کرنے والے بغیر ایمان لانے والے جب میرے پاس عمل لے کے جنت کے قیامت کے دن آئیں گے تو میں عمل کو کیسے اڑا دوں گا ہوا منبسا دھول اور خاک بنا کے اڑا دوں گا کتنے کتنے عمل لے کر آئیں گے لیکن میں عمل کو دھول بنا کے اڑا دوں گا ان کی نیکیوں کے پلڑے میں نہیں ڈالے جائیں گے تو دار مدار کا مطلب سمجھ میں آیا کہ اللہ کے ہاں کوئی عمل قبول ہوگا اس بات کا دار و مدار اس کے پیچھے اس کے قصد اور اس کے ارادے متحرک نیت پر ہے آپ کو پتا ہے کہ قیامت کے دن اعمال کو جسم اور وزن دے دیا جائے گا اور اس جسم اور وزن کی بنیاد پر اعمال نامے کے پلڑے بھاری اور ہلکے ہوں گے فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينَهُ پھر اللہ کہتا ہے وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينَهُ جس کے پلڑے بھاری ہوں گے کس کے نیکیوں کے فَهُوَ فِي عِشَّةٍ رَاضِيَةٍ وہ تو عیش میں ہوگا اور جس کے ہلکے ہوں گے وہ کہاں ہوں گے فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نَارٌ حَامِيَةٌ تو یہ اعمال کو جب جسم دیے جانے ہیں ان کو وزن دیا جانا ہے ان کو کھلنا اور ان کو تلنا ہے تو ان کا دار و مدار کے کون سا عمل نیکی کے پلڑے میں جائے گا اور کون سا عمل گناہ کے پلڑے میں جائے گا یہ دار و مدار کے کوئی اچھا عمل نیکی کے پلڑے میں جائے اس کا دار و مدار نیت پر ہے بات سمجھ میں مطلب یہ یاد رکھئے گا کوئی عمل اگر دنیا حاصل کرنے کی نیت سے لیا گیا دنیا سمیٹنے دنیا کے فائدے پانے دنیا کے اغراض مقاصد یا دنیا کے نقصان سے بچنے یا دنیا کو دکھانے دنیا کو راضی کرنے دنیا کو مروب کرنے دنیا کو امپریس کرنے کے لیے کوئی عمل کیا گیا یہی اغراض و مقاصد ہوتے ہیں نا حب دنیا میں یا دنیا کی بھلائیاں سمیٹنا یا دنیا کے نقصانات سے بچنا یا ارد گرد اپنے بندوں کو مروب کرنا روب کرنا ریا دکھاوا نمود و نمائش کے لیے اگر کوئی عمل کیا گیا تو قیامت کے دن اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا قیامت کے دن وہ نیکیوں کے پلڑے میں وزن نہیں بنے گا اور یہاں عمل
اللہ کے ہاں نیکیوں کے پلڑے میں کون سا ڈالا جائے گا اور عمل متقبلہ اللہ کے ہاں کون سا بنے گا جس میں نہ دنیا کو مروب کرنے اپنی نیک نامی اپنی شہرت کے ڈنکے بجانے نہ دنیا کے فائدے اور نقصان مد نظر ہیں خالصتاً اللہ کی رضا مد نظر ہے وہ عمل قبول ہوگا وہ عمل جو کیا ہی اس لیے جائے گا کہ رب راضی ہو جائے وہ عمل جو اللہ کی عبادت کی خاطر کیا جائے گا اللہ کی بندگی کی خاطر کیا جائے گا اس کی اطاعت کی خاطر کیا جائے گا اس کے احکامات کو تسلیم کرنے اس کی رضا مندی پانے اس کی ناراضگی سے بچنے کے لیے کیا جائے گا وہ قابل قبول ہوگا وہ عمل جو جہنم کی آگ سے بچنے اللہم اجرنا من النار کی تڑپ سے کیا جائے گا وہ عمل جو جنت کو پانے رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ کی دعاؤں کے ساتھ کیا جائے گا یہ ہے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر تو گویا یاد رکھئے گا ایک عمل کی قبولیت کے لیے پھر پیمانے کیا ہیں اچھے سے اچھا عمل ہوگا لیکن اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا نیکیوں کے پیمانے میں نہیں ڈلے گا سب سے پہلے وہ شخص صاحب ایمان ہونا ضروری ہے اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَامِلُوا الصَّالِحَاتِ جَنَّةٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ سب سے پہلے ایمان کا ہونا ضروری ہے پھر عمل کا عمل صالح یعنی قرآن اور حدیث کے پیمانے پر درست ہونا ضروری ہے اور تیسرا اس عمل کے پیچھے نیت میں اخلاص اور خالصتاً اللہ کی رضا کا مقصد ہونا ضروری ہے یہ اخلاص اللہ کو بڑا پسند ہے خالص اللہ کی رضا کے لیے کام کرنا اس کی ناراضگی سے بچنا یہ اخلاص بڑا پسند ہے وہ کہا نا عمل کے ایک سمندر سے علم کے ایک سمندر سے عمل کا ایک قطرہ بہتر ہے اور عمل کے ایک سمندر سے اخلاص کا ایک قطرہ بہتر ہے یہ ہے وہ اخلاص جو اللہ قرآن میں کہتا ہے مخلصین لہ الدین حنفاء للہ اللہ کے یکسو مسلم حنیف مسلم حنیف کون ہوتے ہیں جو فوکسٹ ہوتے ہیں اللہ کی طرف مخلصین لہ الدین اپنے دین کو اللہ کے لئے خالص کر لیتے ہیں اللہ کے پسندیدہ بندے سورہ بقرہ میں پہلے سپارے کے بالکل اختتام میں اللہ سبحانہ تعالی اللہ کے بندوں کی صفات کیا کہتے ہیں مخلصین وہ بھی اخلاص ہی آتا ہے نحنو لہو مسلمون نحنو لہو عابدون نحنو لہو مسلمون ہم اس کے لئے مسلم ہیں ہم اس کے لئے عبادت کرنے والے ہیں اور عبادت میں کیا ہے نحنو لہو مخلصون اخلاص ہے اور پھر شیطان نے بھی جب کہا تھا حملہ کروں گا تیرے سارے کے سارے بندوں کے اوپر میرا حملہ چلے گا صرف کون بچے گا عباد اللہ المخلصین جو اپنے عمل میں اپنے رویوں کے اندر تیرے لیے اخلاص رکھیں گے نا وہ بچ جائے گے شیطان کی چال سے مخلص بچے گا اللہ کا بندہ اخلاص کے ساتھ بنے گا عمل قبولیت جو ہے وہ اخلاص کی ہوگی حضرت عبداللہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ينفع قول الا بعمل بات عمل کے علاوہ نفع نہیں دیتی لا ينفع قول الا بعمل ولا ينفع قول ولا عمل الا بنیت اور قول اور عمل نفع نہیں دیتا سوائے ساتھ نیت کے حدیث میں مثال دی جا رہی ہے کہ اگر کوئی شخص ہجرت کر رہا ہے کتنا بڑا اجر ہے نا ہجرت کا کتنا بڑا اجر ہے بخشش اور نجات کا ذریعہ ہے جہاد کی اول شکل ہے لیکن انہوں نے کہا کہ یہ ہجرت ایک عورت سے نکاح کرنے کیلئے اجر نہیں ملے گا ثواب نہیں ملے گا اللہ کی رضا نہیں ملے گی حالانکہ بستی چھوڑا ہے گھر چھوڑا ہے کاروبار چھوڑا ہے سب کچھ چھوڑا ہے عورت کا ہی ملے گا معاملہ اگر کاروبار اور تجارت کیلئے کر رہا ہے تو تجارت میں بڑھوتی ملے گی اللہ کی رضا نہیں ملے گی یہ ہے غرض غایت مقصد پیچھے عمل کے مثلا آپ دیکھیں ایک شخص نماز پڑھتا ہے میں اس نے ایک فیچر پڑھ رہی تھی آج کل بہت ٹف جابز ہوتے ہیں انویسٹمنٹ بینکرز کے اور اتنے ٹف ہوتے ہیں کہ 12-12, 18-18 گھنٹے سونے کا وقت نہیں ملتا اور اس میں ان کو ریلیکسیشن تھیرپی بتائی ہوئی تھی ہمارے دین کے احکامات کتنے خوبصورت ہیں کہ وہ جب سارا سارا
اتنے تک گھنٹے جاگتے ہیں تو ان کو اپنے آپ کو فریش اپ کرنے اور اپنی ورک ایکٹیوٹی کو امپروو کرنے کے لیے انہوں نے مشورہ کیا دیا ہوا تھا بالکل ہمارے نماز والا انویسٹمنٹ بینکرز کو کہا ہوا تھا کہ آپ لوگ کیا کریں اپنی انرجی کو بحال کرنے کے لیے اور اپنی طاقتوں کو بحال کرنے کے لیے کہ ہر 2-3 گھنٹے کے بعد اٹھیں پانی کے سپرے کے ساتھ اپنے ہاتھ اور اپنے منہ کے اوپر سپرے کریں یا کچھ پانی کے چھینٹے ماریں اور پھر ایک خاص طریقے میں اٹھک بیٹھک کے طریقے سکھائے گئے تھے بینڈنگ سٹریچنگ ایکسرسائزز اللہ اکبر ان کو تو وہ اس طرح سکھاتے ہیں اور میں دیکھ رہی تھی کہ ہماری نماز دن میں 5 دفعہ یہ کرتی ہیں اب مجھے بتائیں کہ اگر کوئی شخص صرف نماز اس لیے پڑھتا ہے کہ ذرا چلو ذرا بریک ہو جائے گی ذرا فریش اپ ہو جائیں گے ہاں پڑھی ہی اس لیے کہ یہ اٹھک بیٹھک کرنا میرے اعضاء ذرا کھل جائیں گے ذرا ایکٹیویٹی ہوگی اور ذرا میں فریش اپ ہو جاؤں گا تو مجھے بتائیں اس نماز کا اجر ہوگا البتہ وہ فریش اپ ضرور ہو جائے گا اس وضو کے ساتھ اور اس نماز کے ساتھ اسی طرح اگر کوئی نماز پڑھنے والا نماز اس لیے پڑھتا ہے کہ دیکھنے والے جب دیکھیں گے کہ اس کو نماز پڑھتا ہوا تو وہ کیا کہیں گے بڑا نمازی ہے بڑا نیکوکار ہے اور اس کی نیکی کی شہرت کی وجہ سے شاید اس کو کوئی دنیاوی فائدہ مل جائے تو اس نے نماز کس کے لیے پڑھی اس نے نماز اللہ کو دکھانے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہیں اپنی برادری اور اپنے لوگوں کو مروب کرنے کے لیے اپنی نیکی کے چرچے اور ڈنکے بجانے کے لیے یہ کیا ہے یہ ریا کی نماز ہے یہ ریا کی نماز ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کیا میں تمہیں دجال کے فتنوں سے بڑا فتنہ نہ بتا دوں اور آپ نے فرمایا تھا وہ ریا کی نماز ہے دجال کے فتنوں سے بڑا فتنہ ریا کی نماز پوچھا گیا ریا کی نماز دکھاوے کی نماز کیا ہے آپ نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص محض اپنا رکوع اور اپنا سجود اس لیے لمبا کر لے کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے اس نے سجدہ اللہ کے قرب کے لیے لمبا نہیں کیا تھا اپنی سہیلیوں اور اپنی دوستوں کو اپنے سجدے کی طوالت سے اپنی عبادت کے روب کے لیے لمبا کیا تھا یہ ریا کی نماز ہے یہ طویل سجدہ شاید اس چھوٹے سجدے سے بھی کم اجر دینے والا ہوگا اسی طرح روزہ اگر دکھانے کے لیے رکھا گیا بس اوقات صدقہ خیرات بہت سے لوگ آپ دیکھیں ہماری دنیا جہان میں لوگ بھلائی اور خیر کے کام کر رہے ہیں سوشل ویلفیئر کے نام پہ کتنا مال خرچ کیا جاتا ہے کتنے فلنتروفسٹ مال خرچ کرتے ہیں اور ان کے پیچھے غرض کیا ہوتی ہے کہ یہ مال اس لیے خرچ کیا جا رہا ہے سوشل ویلفیئر کے لیے کہ ہمارے معاشرے کے غریب اور غربا کے مسائل حل ہو جائیں اپنے معاشرے میں اپنے ملک کے اندر امن قائم کرنے کے لیے سوشل ویلفیئر کیا جاتا ہے اور اس کے لیے محنت اور اس کے لیے مال خرچ کیا جاتا ہے غرض کیا تھی اپنے ملکی اور اپنے معاشرتی حالات کی اصلاح کے لیے مال خرچ کیا جا رہا ہے انما الاعمال بالنیات اسی طرح بسا اوقات لوگ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں اپنا مال دکھانے کے لیے اس دن میں کسی کے ہاں گئی تو وہ ان کی بہو یا ان کی بیٹی بڑے ایک ریا کے انداز میں کہ جی ہماری تو ماشاءاللہ انکم اتنی ہے کہ 10 لاکھ تو ہماری 10 لاکھ تو ہماری مہینے کی زکات ہوتی ہے ارے یہ زکات ہے پھر یہ تو زکات کا اشتہار دیا جا رہا ہے اپنے مال کی کثرت کے دکھاوے اور اس کے ڈھنڈورا پیٹنے کے لیے اپنے مال کی کثرت ثابت کرنے کے لیے اپنی نیکی کے ڈنکے اپنی سخاوت کے ڈنکے بجانے کے لیے یا کوئی دنیاوی فائدہ حاصل کرنے کے لیے اگر کوئی مال خرچ کیا جائے گا تو یہ کیا ہے اس میں اخلاص نیت نہیں اس میں اخلاص نیت نہیں تو لہٰذا یہ اللہ کے ہاں قبول نہیں اللہ سبحانہ تعالی نے ہمیں حدیث کے ذریعے الفاظ پہنچائے من صلی یرائی فقد اشرک جس نے نماز اس لیے پڑھی کہ وہ ریا کرے اس نے شرک کیا من صلی یرائی فقد اشرک من صام یرائی فقد اشرک من تصدق یرائی فقد اشرک جس نے نماز اس لیے پڑھی کہ وہ ریا کرے اس نے شرک کیا ارے نیکی برباد گناہ لازم ہے یہ تو یہ ہے نیتوں کی اصلاح ہونا اپنے دل کی نیت کو جب تک درست نہیں کریں گے تو نیکی برباد بھی ہوگی اور گناہ لازم بھی ہو جائے گا جس نے روزہ رکھا کہ وہ دکھائے اور وہ ریا کرے اس نے شرک کیا جس نے صدقہ دیا کہ وہ ریا کرے اس نے شرک کیا بس اوقات لوگ حج کرتے ہیں حج کے اوپر دوسرا حج کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں کئی لوگ اپنے نام کے ساتھ الحاج لکھوانے کے لیے
اور پھر الحاج فلاں فلاں. الحاج چاہتا ہے کہ میں پکارا بھی جاؤں تاکہ منڈی میں مارکٹ میں کاروبار میں میری ساکھ ہو اور لوگ کہیں کہ یہ ڈبل ڈبل حج کرنے والا ہے, یہ بڑا ریلائبل ہے, یہ بڑا صحیح کاروباری ہوگا, اس کا وعدہ درست ہوگا تاکہ میرا کاروبار بڑھے. یہ کیا تھا؟ یہ دنیاوی اغراض و مقاصد حاصل کرنے کے لیے جو معاملہ کیا گیا, اپنے نام کے ساتھ لیبل اور ٹائٹل لگانے کے لیے جو کام کیا گیا, اس میں اللہ کو راضی کرنے کا اخلاص موجود نہیں. ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور تین لوگوں کا مقدمہ پیش کیا جائے گا, ایک شہید, ایک مالدار اور ایک عالم کا. شہید کو اللہ کے حضور پیش کیا جائے گا, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اپنی نعمتیں, اس کی طاقت, اس کی قوت, اس کی جوانی, اس کی جرت, یہ سب کچھ اس کو یاد کرائے گا اور کہے گا کہ تُو نے کیا کیا. تو وہ کہے گا کہ میں تیری خاطر لڑتا رہا یہاں تک کہ میں شہید ہو گیا. اللہ فرمائے گا قصبتا, نہیں تو جھوٹ بول رہا ہے, نہیں تو جھوٹ بول رہا ہے. تُو نے میدان جنگ میں جرت کے کارنامے اس لیے کیے تھے, لئن یقال جریون, تاکہ وہ لوگ کہیں کہ تُو بڑا بہادر ہے, اپنے بہادری کے ڈنکے بجانے کے لیے تُو نے یہ کام کیا تھا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر اس کو کہیں گے تُو نے جس نیت کے لیے کیا تھا وہ تجھے مل گیا. تیرا یہی دل تھا نا کہ دنیا تیری برادری تیری قوم تجھے کہے تُو بڑا بہادر تھا, تیری قوم نے کہا تُو بہادر ہے, تیری بہادری کے چرچے ہوئے, تجھے تمغے ملے, لیکن تُو نے صرف اس کے لیے کہا تھا, تیرا کیا ہوا تجھے مل گیا, لیکن اب آخرت میں تیرے لیے کوئی حصہ نہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حکم سے اس کو منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم میں بھینک دیا جائے گا. پھر دوسرا مقدمہ جو ہے وہ ایک علم والے کا لایا جائے گا, صاحب علم, ایک عالم کا لایا جائے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اپنی نعمت علم یاد کرا کے پوچھیں کیا کیا, وہ کہے گا کہ اللہ میں تیرا دیا ہوا خدا داد علم اللہ کے لوگوں تک پہنچایا, تیرے بندوں تک پہنچایا. اللہ فرمائے گا قذبتا, تو جھوٹ بول رہے, تو جھوٹ بول رہے. تعلم القرآن, تو نے ان کو قرآن پڑھایا تھا. تعلمت القرآن, تو نے ان کو قرآن پڑھایا تھا. لیقال عالمن, کہ وہ لوگ کہیں تو بہت بڑا عالم ہے, تو تو قرآن کی قرآت اس لیے کرتا تھا. لیقال قاری, تاکہ وہ لوگ کہیں کہ تو بہت بڑا قاری ہے, اپنے عالم اور اپنے قاری ہونے کی شہرت کے لیے تو لوگوں کو قرآن پڑھاتا تھا. تو نے جو چاہا تھا تجھے دنیا میں تیری ناموری کی شکر میں مل گیا. اس عالم دین کو جو دین کی دعوت اور تبلیغ بھی کرتا تھا اس کو بھی منہ کے بل استغفر اللہ رب, اللہ ریا سے بچا لینا, اللہ ریا سے بچا لینا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہر عمل میں اخلاص عطا فرما دے. اللہ تکبر سے, ریا سے, حسد سے اور یہ جذبات, یہ دل کی حالتیں جو عمل کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں, اللہ ان سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے. اسی طرح پر ایک مالدار کا مقدمہ لایا جائے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھیں گے اتنا مال دیا کیا کیا, وہ کہے گا اللہ تیرے بندوں پہ خرچ کیا. اللہ فرمائیں گے نہیں, قذبتا, تو جھوٹ بول رہا ہے. لَكِنَّكَ فَعَلْتَ لِيُقَالَ هُوَ جَوَّادٌ, تو نے تو یہ سب اس لیے کہا تھا, وہ کہیں یہ بڑا جواد ہے, یہ بڑا سخی ہے, یہ صاحب ثروت ہے, یہ تو مال ہی بڑا خرچ کرتا ہے, اس کے ہاتھ بڑے کھلے, اپنی دنیا کی نام بھری کے لیے تو نے یہ کام کیا تھا, مل گئی تجھے نام بھری, اس کو بھی جہنم کے آگ پہ ڈال دیا جائے. یہ ہے ریا, یہ ہے دکھاوا, یہ ہے خلوص کی کمی, اخلاص کی کمی, اور یہ ہے نیتوں کا نامناسب اور غلط ہونا. سورہ بقرہ میں بھی اللہ نے فرمایا نا, فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, آخرت میں کوئی حصہ نہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً, کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں اللہ دنیا میں بھی دے اور آخرت میں بھی دے. اُلَائِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا قَصَبُوا وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ, انہی کے لیے حصہ ہے ان کی آخرت میں. جب نیت دنیا اور آخرت دونوں کی ہوگی, وہ واقعہ ہے نا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے گھر تشریف لے گئے اور وہاں پہ ان کے گھر میں کیا دیکھا تھا, ایک روشن دان دیکھا تھا, اور پوچھا کہ یہ روشن دان تُو نے کیا بنایا, بنانے کے پیچھے نیت کیا تھی, کیا عرض دی, کیا قصد تھا تُو نے روشن دان بنایا, اس نے کیا کہا, اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ روشن دان میں نے اس لیے بنایا تھا کہ یہاں سے ہوا اور روشنی آئے, نارملی اسی لیے بنایا جاتا ہے, کھڑکیاں بنائی گئی کہ یہاں سے ہوا آئے روشنی آئے, وہ
پلانٹس کا ویو نظر آئے ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ کے بندے اگر تو روشن دان بناتے ہوئے یہ نیت کر لیتا کہ اس سے آزان کی آواز آئے گی تو یہ روشن دان کا بنانا تیرے لیے عبادت ہو جاتا اور رہی ہوا اور روشنی وہ تو بہرحال آ ہی جانی تھی یہ ہے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اصل بات یہ ہے کہ جب عمل کوئی خیر کا کوئی بھلائی کا کوئی نیکی کا کوئی اچھائی کا کوئی بھی عمل جب بندہ کرتا ہے اگر صرف دنیا کی نیت سے ہو رب بڑا قدردان ہے اس میں برکت ڈالتا ہے لیکن پھر ما لہو فی الخلاق آخرت کے لیے کچھ نہیں چھوڑتا کیونکہ رب قدردان ہے نا لیکن اگر آخرت کی نیت سے کیا جائے تو کیا ہوتا ہے وہ قدردان رب دنیا میں بھی فائدہ تو ملنا ہے وہ ملنا ہی ہے آخرت کا اجر بھی دے دیتا ہے ایک بچہ ہے ماں باپ کے کہنے پہ بہت محنت مشقت کر کے پڑھتا ہے تاکہ ایک بہت بڑی ملٹائی نیشنل میں جاب مل جائے اللہ نے کوششوں میں برکتیں ڈالی جاب مل جائے گا لیکن اس کے برعکس ایک بچہ ہے جو پڑھتا ہے محنت کرتا ہے مشقت کرتا ہے اس کی ماں نے اس کو سمجھایا تو نے رزق حلال کمانے کے لیے اچھی تعلیم حاصل کرنی ہے کیا ہے جاب اس کو بھی اچھا مل جائے گا رزق حلال اس کو بھی اچھی مل جائے گی لیکن ساتھ کے ساتھ وہ تعلیم اور ساتھ کے ساتھ وہ سارے کے سارے جاب کا پیریڈ اس کے لیے عبادت بن جائے گا یہ ہے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اگر نیت آخرت کی کر لی جائے تو دنیا کی خیر اور بھلائی اللہ قدردان دنیا کی بھلائی بھی جھولی میں ڈال دیتا ہے اور آخرت کا اجر بھی عطا فرما دیتا ہے یہ ہے نیتوں کی اصلاح کرنے کا غرض اور مقصد اگر نیت آخرت کی ہوگی تو وہ عمل عبادت بن جائے گا اچھا اب ایک آخری چیز مجھے بتائیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا سٹریس کیوں کیا کہ ہم اپنی نیت ٹھیک کریں آفٹر آل اللہ کو ہماری نیت سے کیا غرض تھا اللہ مالک الملک سارے حاکموں کا حاکم اس کو کیا فرق پڑتا ہے کہ میرے دل میں کیا ہے ارے آسمان میں کوئی چار انگلی برابر جگہ نہیں جہاں کسی فرشتے کا سر سجدے میں نہیں فرشتے صبح شام لگاتار حمد و ثنا کر رہے ہیں اس کو مجھ جیسے ایک حقیر جو کائنات میں ایک نقطے سے بھی کم ہے اس کے ایک چھوٹے سے دل کے جذبات کے پیچھے متحرک جذبہ کیا تھا آفٹر آل اللہ کو کیا فرق پڑتا ہے نہیں پڑتا اس کو وہ تو غنی ہے وہ تو غنی ہے اس کو فرق نہیں پڑتا فرق مجھے پڑتا ہے اس لیے اس نے مجھے کہا ہے میری دنیا بدل جاتی ہے میری آخرت سنور جاتی ہے اس نیت کے بدلنے سے سب سے پہلی بات جب نیت کریکٹ ہوگی نیت دنیا پر نہیں آخرت پر نظر ہوگی جب عمل کا اوریجن اس کا سورس اس کا روٹ اس کا نقطہ آغاز درست ہوگا تو اس کی انتہا بھی درست ہوگی جب بنیاد درست ہوتی ہے نقطہ آغاز درست ہوتا ہے تب ہی انتہا بھی درست ہوتی ہے نمبر ون بات اور دوسری اور تیسری بات اگر آپ کسی خیر بھلائی اور نیکی کے کام میں دو چیزیں چاہتے ہیں ایک تو یہ اس کام کے نتیجے میں آپ کو ڈپریشن نہ ہو اور دوسری بات یہ کہ آپ وہ خیر کا کام ہمیشہ کی پرسسٹنس اور دوام کے ساتھ کرتے رہیں ثابت قدمی کے ساتھ کرتے ہیں تو نیت کی اصلاح اس میں بڑی معاون ہوتی کیسے جب دنیا کی نیت سے کام ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے بتائیں جب دنیا کی نیت سے ہم کام کرتے ہیں تو کیا نتیجہ ضروری مل جاتا ہے بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم دنیا کو بدلنے اور دنیا میں اپنی بھلائی اور دنیا میں اپنے حالات کو چینج اور ٹرانسفارم کرنے کے لیے کام کرتے ہیں محنت کرتے ہیں مشقت کرتے ہیں لیکن نتیجہ نہیں ملتا کیا ہوتا ہے ڈپریشن مایوسی نا امیدی اور پھر تھوڑی دیر کے بعد انسان کہتا ہے میں نے نہیں کرنا ہاں ایسے ہوتا ہے مثلا مثال کے طور پر آپ کو بات سمجھاتی ہوں ایک خاتون ہے بیائی ہوئی خاتون ہے شوہر ذرا اکھڑ مزاج کا سخت مزاج کا اب اس کی خدمت کرتی ہے خاطر کرتی ہے اس کو توجہ دیتی ہے بنتی ہے سنورتی ہے صبح و شام اس کی مشقت محنت کر کے اس کو راضی کرنے کی کوشش کرتی ہے سب کے راضی تو نہیں ہو جاتے اب وہ اتنا بد مزاج اور چڑچڑا ہے اس نے نہیں راضی ہونا ہفتے دس دن دو مہینے کے بعد وہ کیا کرے گی
ڈپریشن میں جائے گی نا. یہ تو پتہ نہیں پتھر کا بنا ہے, اتنی محنت کرتی ہوں, اتنی کوشش کرتی ہوں, اتنی خدمت کرتی ہوں, اتنی اطاعت کرتی ہوں, یہ تو مانتا ہی نہیں ہے تو راضی نہیں ہوتا. ڈپریشن, مایوسی, نا امیدی. اور پھر کیا ہوگا, میں نے نہیں کرنا اس کے ساتھ. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ کام میں دوام نہیں ہوگا, ثابت قدمی نہیں ہوگی. لیکن اگر یہ بیوی شوہر کی اطاعت, خدمت, فرما برداری کس لیے کر رہی ہے؟ ارے اس پتھر دل کو, اس پتھر دل کو نرم کرنے کے لیے نہیں, رب کے قرب کے لیے کر رہی ہے. کیسے؟ حدیث کے الفاظ ہیں نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, امت کی بیویوں کو سکھا دیا تھا کہ جب ایک بیوی اپنے شوہر کی خدمت میں لگی ہوتی ہے اس وقت وہ اپنے رب کے قریب ترین ہوتی ہے. بس نہ غرض اس کو راضی کرنے کی, نہ اس پتھر دل کو پگھلا کر موم کرنے کی, نہ اس کی محبت اور اس کی توجہ پانے کی. نیت تو رب کا قرب پانے کی تھی, نیت تو رب کو راضی کرنے کی تھی. ارے وہ راضی ہوتا ہے ہو نہیں ہوتا, میرا رب تو راضی ہو رہا ہے. وہ راضی ہوتا ہے ہو نہیں ہوتا تو مجھے رب کا قرب تو مل رہا ہے, مجھے عبادت کا اجر تو مل رہا ہے, میری دنیا بھی سنورے گی اور انشاءاللہ میری آخرت بھی سنورے گی. میں ڈپریشن, مایوسی, نا امیدی سے بچوں گی. جس کو راضی کرنے کے لیے کر رہی ہوں وہ سمیع دیکھ رہا ہے, وہ سمیع سن رہا ہے, وہ بصیر دیکھ رہا ہے, وہ خبیر جان رہا ہے, وہ لکھوا رہا ہے, وہ رقم کروا رہا ہے, وہ مجھے اجر بھی دے گا. دنیا نہیں دیتی جس کے لیے کر رہی ہوں وہ دے گا, اور دنیا نہیں بدلتی جس کو راضی کرنے کے لیے کر رہی ہوں وہ جنت بھی ملے گی. نہ ڈپریشن ہوگی, نہ مایوسی ہوگی, نہ نا امیدی ہوگی, اور نہ عمل کے اندر استقامت میں کمی ہوگی. ربنا ثبت اقدامنا, ربنا ثبت اقدامنا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ثابت قدمی کے ساتھ, خلوص اور اخلاص سے نیت کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ایک بات اور میں بتاتی چلوں, چھوٹی سی ایک بات ہے کہ ہم اپنی نیتوں کو ہر وقت درست کرتے رہیں عملی زندگی میں. اس نے مجھے کسی بہن نے سوال کیا, کیا ہم اب ہر کام سے پہلے کوشش کیا کریں؟ بس ایک تو دن کے آغاز میں اللہ سے یہ ارادہ کر لیا کریں کہ اللہ آج جتنی نیکیاں کروں گی, کیونکہ بس اوقات ہم خیر اور بھلائی کے کام ہر کام سے پہلے شاید نیکی یہ نیت نہیں کر سکیں گے, تو ایک اجتماعی سی نیت صبح کر دیا کریں. اب پھر ہر وقت اللہ سے تجدید عہد کرتے رہا کریں کہ اللہ قرآن پڑھ رہی ہوں, اب جو خیر اور بھلائی کا کام ہوگا اس میں مقصد صرف تیری رضا ہوگا. اور اپنے دل میں سے ریا لگاتار نکالتے رہا کریں, دکھاوا اور نمود و نمائش نکالتے رہا کریں, اور اپنے دلوں میں سے دنیا کی محبت نکالتے رہا کریں, آخرت کی فکر ڈالتے رہا کریں گے, انشاءاللہ وہ عمل میں اخلاص بھی دے گا. اب رہا معاملہ کے بسا اوقات قرآن اور حدیث کے تعلق سے پہلے, جسے میرا خیال ہے میں بسا اوقات دور جہلیت کا دور کہتی ہوں. دور جہلیت ہی ہے نا جب قرآن سے تعلق نہیں ہوا تھا, تو اس دور میں جب قرآن کا علم نہیں تھا وہ عمل جو کیے اس میں تو سب لوگوں نے کوئی نہ کوئی خیر اور بھلائی ضروری کی ہوتی دنیا میں. ارے سچ بھی بولے, ماں باپ کی خدمت بھی کی, بہت سی اور نیکیاں بھی کی, تو ان اعمال کا کیا ہوگا جس میں نیت اللہ کی رضا کی نہیں تھی؟ وہ میرا رب بڑا رحمان ہے, میرا رب بڑا قدردان بھی ہے, وہ بخشنے والا بھی ہے, عفوون قدیر بھی ہے, اس سے دعا بھی کیا کریں اور یقین کے ساتھ کیا کریں. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک واقعہ آتا ہے, اور مجھے اس واقعے کے بعد بہت ہی امید آتی ہے, کیونکہ مجھے کئی دفعہ بہت ملال ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن پڑھنے سے پہلے جو نیکیاں کی تھیں اس میں تجھے راضی کرنے کی نیت نہیں تھی, بھلائی کی خواہش ضرور تھی, لیکن اللہ تیری عبادت اور تیری اطاعت, ماں کے پاؤں بھی دبائے تھے تو شاید جنت کے حصول کی وہ آرزو اور وہ تڑپ جیسے قرآن پڑھنے کے بعد ہوئی شاید اس سے پہلے نہیں تھی, تو ان نیکیوں کا کیا ہوگا جو ہم نے ٹوٹی پوٹی کی. میں نے جب یہ واقعہ پڑھا, ایک مشرک تھا, بدو تھا, وہ دائرہ اسلام میں داخل ہوا. اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں جب اسلام قبول کروں گا, میں کلمہ پڑھوں گا اور آپ کے دین میں داخل ہوں گا, تو میں نے جو اپنے دور جاہلیت میں بہت سے گناہ کیے, پتا تھا نا میں نے بہت کچھ کیا, میں اور آپ بھی جانتے ہیں بہت کچھ کر چکے ہیں, تو جو میں نے اتنے گناہ کیے ان کا کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امید دلائی, آپ نے کیا کہا, آپ کی صفات کیا ہیں؟ بشیرا و نذیرا, پہلے خوشخبری دینا پھر برے انجام سے متنبہ فرمانا. آپ نے فرمایا کہ قبول اسلام سابقہ دور جہلیت کے گناہوں کو دھو دیتا ہے. یہ ہے قلبے کی فضیلت, یہ ہے دائرہ اسلام میں داخل ہونا,
کہ تم اپنے سابقہ دور جہالیت کے گناہوں سے پاک ہو کے دائرہ اسلام میں داخل ہوگے. تمہارا کلمہ پڑھنے کا عمل ہی اتنا اللہ کو پسند آگیا کہ تمہارے پیچھے سارے گناہ بخش دے گا. سبحان اللہ. اچھا اب جب پچھلا کچا چٹھا ڈیلیٹ ہونے لگا اس کو کس چیز کی فکر پڑ گئی؟ انسان جھگڑالو بڑا ہے. اس کو جب یہ پتا چلا کہ پچھلے ساری کارستانی ختم ہو جانی ہے اس نے فوراً کیا پوچھا؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے دور جاہلیت میں کچھ خیر اور بھلائی اور نیکیوں کے کام کیے تھے ان کا کیا ہوگا؟ کہ جب رجسٹر ڈیلیٹ ہو جانا ہے تو پھر تو میری نیکیاں بھی ڈیلیٹ ہو جائیں گے. آپ کو پتا ہے وہ حاجیوں کو پانی پلاتے تھے ستو پلاتے تھے نیکیوں کا تصور تو وہاں پہ بھی موجود تھا. تو وہ جو میں نے اپنے دور جاہلیت میں قبول اسلام سے پہلے نیکیاں کی تھی ان کا کیا ہوگا؟ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا تھا, آپ نے فرمایا تھا تو اپنے دور جاہلیت کی نیکیوں کے ساتھ دائرہ اسلام میں داخل ہوگا. تو وہ رب رحمان جو ایک مشرک ایک بت پرست کو قبول اسلام کے بعد اس کی نیکیوں کا اجر دے گا, اللہ سے بھرپور یقین کے ساتھ وَلَمَّكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَكِي, اللہ تجھ سے دعا مانگ کے میں کبھی نامراد نہیں ہوا, اس یقین سے اللہ سے دعا کیا کریں اور بار بار استغفار اور کثرت کے ساتھ کیا کریں کہ اللہ وہ ہم سے کمی اور کوتاہی ہوئی اللہ وہاں پہ اخلاص سے نیت نہیں تھا, اللہ ان کو بھی ہمارے حق میں قبول فرما لینا. اللہم انی اسألک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین ثم آمین.